अगर जेब भरनी है ना, और बहुत भरनी है। मुझे कई लोग कहते हैं निकाल के देखो तो सही, देखो बात सुनो, हजार होने इनके राजों को पकड़ लेना। ये अगर फिर दुनिया हंसना चाहते हैं और सिर्फ अपने लिए नहीं, अपनी नस्लों के लिए नहीं, नस्ल दर नस्लों के लिए, उनकी नस्लों के लिए नहीं, उनकी अगली नस्लों के लिए, तो फिर मैं जो अगला कदम बता रहा हूं, अभी जो क्या बता रहा हूं, छोटा सा अमल, छोटा सा गुर, अगर ये सीख लिया तो कोई भी आपको मालदार होने से नहीं रोक सकता। तो आइए देखते हैं वो कौन सा अमल है, वो कौन सा गुर है। तो बाकी बातें बाद में करेंगे। जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब कर लें और अभी तक वीडियो को लाइक शेयर नहीं किया वो भी कर लें। सो लेट्स सी। मैं आज दुनिया मालदार होने के राज बता रहा हूं। अगर आज कोई बंदा मेरे मालदार होने इनके राजों को पकड़ लेना, ये अगर फिर दुनिया हंसना चाहते हैं और सिर्फ अपने लिए नहीं, अपनी नस्लों के लिए नहीं, नस्ल दर नस्लों के लिए, उनकी नस्लों के लिए नहीं, उनकी अगली नस्लों के लिए, तो फिर मैं जो अगला कदम बता रहा हूं, अभी जो क्या बता रहा हूं, 2.5% निकाल के देखो तो सही, देखो बात सुनो, अगर जेब भरनी है ना, और बहुत भरनी है। मुझे कई लोग कहते हैं आपने जो तरीके बताए हैं, थैली बेकार हो गई, अब थैलों पे काम आ गया। मैंने 2.5% का एक पैकेज बताया था साल पहले। आज भी कितने बेशुमार लोग हैं जो 2.5% निकाल रहे हैं अपनी तनख्वाह में से, या अपनी रोज की आमदनी में से, या अपनी सालाना आमदनी में से, और वो 2.5% ज़कात नहीं होगी, वो हदिये की नियत करके, ताकि अगर किसी को दें तो शरन जायज हो। 2.5%, उसके मैंने बड़े तजर्बे देखे हैं, उसका मैंने बहुत रिजल्ट देखा है, बहुत कमाल देखा है, बहुत तजर्बे, बहुत रिजल्ट और बहुत कमाल उस 2.5% का। अपने माल में से 2.5%, अपनी आमदनी में से 2.5% जिसने भी निकाला है ना, उसका रिस्क बढ़ता गया। एक साहब ने अपना वाकया सुनाया। कहने लगे कि मुझे एक जगह की जरूरत थी, और वो जगह थी 19 करोड़ की। मैंने 19 करोड़ का 2.5% पहले निकाल दिया। जरूरत थी, मिल नहीं रही थी, सौदा भी नहीं हुआ था, बस ऐसी पता था। मैंने निकाल के एक तरफ रख दिया, अल्लाह से अर्ज किया, अल्लाह 2.5% निकाल दिया, आप तो दे। अजीब बात, अल्लाह से सौदा किया। हलादुल्लुकुम अला तिजारतिन तुंजीकुम मिन अज़ाबिल अलीम। आओ कोई है जो हमारे साथ तिजारत करे और हम तिजारत के सच्चे और खरे हैं। क्यों? जो मेरा रब खियानत को नापसंद करता है, वो खुद खियानत कैसे कर सकता है? पहले रख लिए पैसे उठा के वो मुफलिसीन के लिए, और ऐसे मुफलिस जो सवाल ना करते, ख्याल करना। चौराहों पे खड़े होने वाले, घर घर मांगने वाले, सवाल करने वाले, इनमें 90, 99 और 100% वो होते हैं जिनके बड़े ताकतवर बैंक बैलेंस होते हैं। या अल्लाह मैंने ये निकाल दिया, आप दे दे। आप झोली बिछा के बैठ गया, दे आप अपने खजाने गैब से। ना मैं सोनी ना दौलत पल्ले, मेरे पास कुछ भी नहीं है, बस तू ही तू है। और वो कहने लगे मुझे मिला वो, और हैरत अंगेज तौर पे मिला। 2.5% अपने माल में से। आपके पास थोड़ा माल है, क्या हर्ज है? ज्यादा माल है, क्या हर्ज है? 2.5%। अगर फिर दुनिया हंसना चाहते हैं, मैं आज दुनिया मालदार होने के राज बता रहा हूं। अगर आज कोई बंदा मेरे मालदार होने इनके राजों को पकड़ लेना, ये अगर फिर दुनिया हंसना चाहते हैं और सिर्फ अपने लिए नहीं, अपनी नस्लों के लिए नहीं, नस्ल दर नस्लों के लिए, उनकी नस्लों के लिए नहीं, उनकी अगली नस्लों के लिए, तो फिर मैं जो अगला कदम बता रहा हूं, अभी जो क्या बता रहा हूं, 2.5% निकाल के देखो तो सही, देखो बात सुनो, अगर जेब भरनी है ना, और बहुत भरनी है। मुझे कई लोग कहते हैं आपने जो तरीके बताए हैं, थैली बेकार हो गई, अब थैलों पे काम आ गया। थैली, अब थैले, बड़े बड़े बैग,
اگر جیب بھرنی ہے نا تو اس جیب سے نکال کے اس کریم کے خزانے میں دو جو لوٹانا اچھی طرح جانتا. یاد رکھنا، جو لوٹانا اچھی طرح جانتا. 2.5% نکالے. آپ کی آمدنی کم سے کم جتنی بھی ہے اس کا 2.5% نکالے. مجھے کئی لوگوں نے کہا 2.5% سے ہم نے جب دیکھا اللہ نے اتنا زیادہ دیا، 5% نکالنا شروع کیا. 5% سے اللہ نے اور بڑھایا، پھر 10% نکالنا شروع کیا. مجھے کئی لوگوں نے مجھے بتایا کہ ہم نے بہت زیادہ بڑھانا شروع کر دیا، آگے بڑھایا. اچھا اتنا دیا تو اتنا ملا، اتنا دیا تو اتنا ملا. یہ فی دنیا حسنتوں کے میں گر بتا رہا ہوں، یہ فی دنیا حسنتوں کے میں سیڑھیاں بتا رہا ہوں، یہ فی دنیا حسنتوں کے فیض بتا رہا ہوں کہ آپ ترقیاں کرتے جائیں کرتے جائیں کرتے جائیں. یاد رکھیے گا میرا رب بڑا قدردان ہے، اور جو بندہ کر کے دے اور رب نہ لوٹائے یہ ممکن ہی نہیں. جیسی کرنی ویسے بھرنی، نہ مانے تو کر کے دے. دوزخ بھی ہے، جنت بھی ہے، محشر بھی ہے، مر کے دیکھ. 2.5% کا بڑا ریزلٹ ہے. کسی کو ملا 2.5% کا ریزلٹ؟ کیا ملا؟ کہنے لگے میرے والد اپنے ہر کام میں 2.5% نکالتے ہیں، آج تک کمی نہیں ہوئی. اور کہتے ہیں ایک لفظ کہا خیر و برکت ہوئی، دوسرا لفظ کہا جیب بھری رہتی ہے، تیسرا لفظ کہا لاکھوں کا فائدہ ہوتا ہے. اور ایک بات بتا دوں، کبھی مجھے نہ دینا 2.5%. اور کبھی کپڑا جو سڑکوں پہ کپڑے لگا دیں، جو اشتہار لگا دیں، کبھی نہ دینا، غلطی نہ کرنا. 2.5% تول کے نکالنا اور دینا بھی تول کے. اور کن کو دینا ہے؟ رشتہ داروں کو. کون سے رشتہ دار؟ جو غریب ہیں، چاہے وہ دشمن ہوں، حاسد ہوں. انہوں نے گالیاں دی، انہوں نے برا بھلا کہا، انہوں نے میری نسلوں کو ذلیل کیا، انہوں نے میرے باپ دادا کو خوار کیا، پر آج غریب ہیں، آج ضرورت مند ہیں. چپکے سے، احتیاط سے انہیں دو. کیوں؟ قرآن نے دینے کے جو درجے بتائے ہیں وہ ہیں وَبِذِی الْقُرْبَىٰ پہلا درجہ، وَالْیَتَامَىٰ دوسرا درجہ، وَالْمَسَاکِینَ تیسرا درجہ، اور چوتھا درجہ ہے مسافر پردیسی وابن السبیل. یہ پہلا درجہ کون سا؟ رشتہ دار. صلہ رحمی کر لینا. صلہ رحمی میں اللہ عمر بڑھانے کا وعدہ کرتا ہے، لمبی عمر دے گا. صلہ رحمی میں مال زیادہ دے گا. صلہ رحمی میں دعائیں قبول ہوتی ہیں. صلہ رحمی میں صحت ملتی ہے. صلہ رحمی میں آفتیں ٹلتی ہیں. اور صلہ رحمی میں بلیات ختم ہو جاتی ہیں. اور صلہ رحمی میں راہیں کھلتی ہیں. صلہ رحمی جو تجھ سے توڑے تو اس سے جوڑ، جو تجھے محروم کرے اسے عطا کر، جو تجھ پہ ظلم کرے اسے معاف کر. اولین اور آخرین کے یہ اعلیٰ اخلاق ہیں. ظلم یہ ہے، زیادتی یہ ہے. آج کا پیر یہ نہیں بتاتا، بہت اللہ کلی سب کی بات نہیں کر رہا، پیر نہیں بتاتا. اور کس کو 2.5% کا کیا ہوا؟ بیٹھ جائیں. موٹر سائیکل لینا تھا، اس کا لے لیا، پھر پائیدان لگایا تو اس کے 2.5% نہیں دیا، پھر پائیدان نے بڑا تنگ کیا. جی 5% کا کہنے لگے میں نے پروگرام بنایا تھا، غیب سے مکان مل گیا. لاجواب. تو دوستو حکیم طارق محمود صاحب نے بتایا کہ اگر آپ مالدار ہونا چاہتے ہیں تو آپ کو چاہیے کہ آپ اپنی کمائی کا 2.5% نکال کے رکھ دیں سائڈ پر. انہوں نے کہا کہ وہ 2.5% آپ نے اپنے غریب رشتہ داروں کو دینا ہے، مانگنے والوں کو نہیں. جو رشتہ دار غریب ہے، اس کے بعد یتیم ہے، پھر اس کے بعد جو مسکین ہے، پھر اس کے بعد جو مسافر ہیں. کیونکہ اللہ پاک بھی جو درجے بیان کرتا ہے قرآن مجید میں، وہ پہلے رشتہ داروں کا، پھر یتیموں کا، پھر مسکینوں کا، اور پھر مسافروں کا. تو آپ نے یہ عمل کرنا ہے تو انشاءاللہ آپ کو اللہ تعالیٰ کئی گنا زیادہ بڑھا کر دے گا. ایک شخص کا انہوں نے واقعہ بھی بتایا کہ اس نے پلاٹ لینا تھا،
کافی مہنگا تھا، تو اس نے 2.5% پہلے نکال کے رکھ دیا، نہ سودا ہوا نہ بات ہوئی. اس نے کہا یہ میں نے اللہ پاک رکھ دیا سائڈ پہ، اب تو دے. تو حضرت صاحب بتا رہے ہیں آپ جب یہ 2.5% نکال لیں گے تو اللہ تعالیٰ آپ کو بے شمار دے گا اور بے حساب دے گا، اور نسلوں کی نسلیں خوشحال رہیں گی. تو دوستوں میں امید کرتا ہوں آپ کو ویڈیو پسند آئی ہوگی. مزید اس طرح کے اچھے اچھے ویڈیو کلپ دیکھنے کے لیے چینل کو سبسکرائب کر لیں، اور ابھی تک ویڈیو کو لائک نہیں کیا ویڈیو کو لائک شیئر کرنا نہ بھولیے گا. ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے دیجیے اجازت. اللہ حافظ.